السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کو بتائیں گے کھانسی کے مرض کا خاتمہ۔ اگر کسی کو کھانسی ختم نہیں ہوتی، وہ چاہے خشک ہو یا بلغمی، اس کے لیے 1 پاؤ گڑ لے کر کوٹ لیں اور اس میں 50 گرام ہلدی ملا کر اس کی چھوٹی چھوٹی گولیاں بنا لیں۔ ہر 3 گھنٹے بعد 1 گولی چوسیں، انشاءاللہ کھانسی ختم ہو جائے گی۔ سفید خشخاش اور مصری برابر مقدار میں لے کر اچھی طرح پیس لیں اور دن میں 2-3 بار 6-6 ماشا کھاتے رہیں۔ پرانی خشک کھانسی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ 1 کپ نیم گرم پانی میں شہد کے 2 یا 3 چمچ ڈال کر یہ مشروب رات کو سونے سے قبل پئیں۔ اس کی وجہ سے سینے کی جکڑن اور کھانسی سے فوری نجات مل جائے گی۔ انار کا تازہ چھلکا لیں اور اسے آگ پر رکھ کر جلا لیں۔ جل جانے پر احتیاط سے اٹھا لیں اور اس کا باریک سا سفوف بنا لیں۔ سفوف کا 20واں حصہ لاہوری نمک ملا لیں۔ مثلاً سفوف اگر 20 گرام ہے تو اس میں 1 گرام نمک لاہوری پسا ہوا ملا لیں۔ جب کھانسی کا دورہ ختم ہو تو 1 چٹکی یہ سفوف چاٹ لیں۔ چند بار یہ عمل کرنے سے کھانسی ختم ہو جائے گی۔ روزانہ رات کو 10 یا 12 بادام لے لیں۔ ان کو پوٹلی میں باندھ کر گرم پانی کی بھاپ میں 10 منٹ دم دے دیں۔ جب اچھی طرح دم ہو جائے تو چھلکا اتار کر دوبارہ گرم پانی کی بھاپ میں لٹکا کر گرم کر لیں۔ پھر گرم گرم بادام کھا لیں۔ 1 ہفتہ کھائیں، آرام آ جائے گا۔ گیہوں 1 پاؤ مٹی کے برتن میں جلا لیں۔ اسی برتن میں ہلدی بھی براؤن کر لیں۔ دونوں ملا کر پاؤڈر بنا لیں۔ آدھا چمچ بڑوں کے لیے اور چوتھائی چمچ بچوں کے لیے صبح و شام دودھ یا شہد کے ساتھ کھا لیں۔ کھانسی کی صورت میں کشمش 1 تولہ کو آدھ پاؤ پانی میں جوش دے کر ٹھنڈا کر کے پینے سے بے حد فائدہ ہوتا ہے۔ خشک کھانسی کے لیے صبح و شام 1 چمچ شہد میں 6-7 دانے کالی مرچ پیس کر ملا کر کھائیں۔ انشاءاللہ کھانسی میں سکون ملے گا اور چند دنوں کے استعمال سے کھانسی ختم ہو جائے گی۔ لاہوری نمک کی ڈلی چنے کے برابر منہ میں رکھ لیں اور اسے چوسیں۔ دن میں چند بار ایسا کریں، بلغم خارج ہو جائے گی اور بلغمی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ نوٹ: ہائی بلڈ پریشر کے مریض ہرگز استعمال نہ کریں۔ تخم السی 3 تولہ لے کر اسے اچھی طرح صاف کر لیں اور خشک توے پر تھوڑی دیر بھونیں کہ خوشبو آنے لگے، لیکن خیال رکھیں کہ یہ اتنی نہ بھونی جائے کہ جل کر کوئلہ ہو جائے۔ اب اسے ٹھنڈا کر کے باریک پیس لیں اور اس میں 10 تولہ شہد شامل کریں۔ یہ چٹنی سی بن جائے گی۔ دن میں 4-5 مرتبہ یہ چٹنی استعمال کریں۔ خشک کھانسی سے انشاءاللہ نجات مل جائے گی۔ جن لوگوں کو سردی کی وجہ سے کھانسی لگ جاتی ہو یا پھر نزلے کی شکایت ہو تو وہ گرم ریت میں چند امرودوں کو بھون لیں۔ ان بھنے ہوئے امرودوں میں نمک ملا کر کھائیں۔ بلغمی، کھانسی اور نزلے کے امراض میں بہت مفید ہے۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔